بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يرغب عن ملة ابراهيم الا من سفه نفسه وَلَقَدِ اصْطَفَيْنَاهُ فِي الدُّنْيَا وَإِنَّهُ فِي الْآخِرَةِ لَمِنَ الصَّالِحِينَ صَدَقَ اللَّهُ مَوْلَانَا الْعَظِيمُ وَبَلَّغَنَا رَسُولُهُ النَّبِيُّ الْكَرِيمُ الْأَمِينُ. سورہ بقرہ کی آیت نمبر آج 130 ہے. پچھلی دو آیات میں ہم نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعاؤں کے متعلق پڑھا تھا اور ان دعاؤں کا فیض اور فیضان کس انداز میں ہم تک پہنچا اس کا ذکر کیا گیا تھا. اگلی آیت کے اندر بالخصوص آج معرفت نفس کے حوالے سے گفتگو ہوگی. فرمایا وَمَن يَرْغَبُ عَن مِلَّةِ إِبْرَاهِيمَ. من یرغبو, کون ہے جو منہ موڑے عن ملت ابراہیم, ابراہیم علیہ السلام کے دین سے. الا من صفیہ نفسہ, سوائے اس کے جس کا نفس بے وقوف ہے یا جس کا دل احمق ہے. ولقد اصطفیناہ, اور البتہ تحقیق ہم نے اس کو چن لیا ہے. فی الدنیا, دنیا کے اندر. وَإِنَّهُ فِي الْآخِرَتِ, اور بے شک وہ آخرت کے اندر. لَمِنَ الصَّالِحِينَ, صُلَحَا میں سے ہے, ہمارے مقربین میں سے ہے. اس آیت کا پس منظر اور اس کا شان نزول سماعت فرمائیں کہ یہ کس موقع پر آیت کریمہ نازل ہوئی. مفسرین نے اس کا جو شان نزول لکھا ہے, بالخصوص معالم تنزیل کے اندر امام بغوی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے ان عبد اللہ ابن سلام دعا ابنی اخی. حضرت عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے دو بتیجوں کو اسلام کی دعوت دی. دعا ابنی اخی ہی سلمتاً و مہاجراً الی الاسلام. ایک بتیجے کا نام سلمہ تھا اور ایک کا نام مہاجر. ان کو اسلام کی دعوت دی. فقال لہما, اپنے بتیجوں سے کہا قد علمتما, تم دونوں اس بات کو جانتے ہو. چونکہ یہ خود بھی حضرت عبداللہ بن سلام بھی یہودیوں کے بہت بڑے یہ راہب عالم رہ چکے تھے اور ان کے جو بتیجے تھے یہ بھی یہودی تھے. تو اپنے بتیجوں سے کہا قد علمتما ان اللہ عز و جل قال فی التورات. اے بتیجو, تمہیں خوب علم ہے, تم جانتے ہو کہ اللہ تعالیٰ نے تورات کے اندر یہ فرمایا ہے انی باعث من ولد اسماعیل نبی اسمہ احمد, کہ میں اسماعیل علیہ السلام کی اولاد میں ایک نبی مبعوث کروں گا جس کا نام نامی اسم گرامی احمد ہوگا. فمن آمن بہ فقد اہتدا, جو اس نبی پر ایمان لایا وہ ہدایت پا جائے گا. ومن لم یؤمن بہ فہو ملعون, اور جو اس پر ایمان نہ لایا وہ ملعون ہے. فَآمَنَ سَلْمَةُ وَأَبَا مُحَادِرٌ أَن يُسْلِمَا, تو جو بتیجہ سلمہ تھا اس نے اسلام قبول کر لیا اور جو مہاجر تھا بتیجہ اس نے انکار کر دیا. امام بغوی فرماتے ہیں فَأَنزَلَ اللَّهُ عَزَّ وَجَلَّ, اللہ نے اس موقع پر یہ آیت کریمہ نازل فرمائی. من یرغب عن ملت ابراہیم, کون ہے جو ابراہیم کے دین سے منہ موڑے. الا من صفیہ نفسہ, سوائے اس کے جس کا دل احمق ہے. حضرت عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالی عنہ, چونکہ وہ خود بھی تورات کے عالم تھے,
تورات کے اندر جو کچھ انہوں نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی نشانیاں پڑھی تھیں وہ حضور کی ذات کے اندر پہلی نگاہ کے اندر ہی ان کو دیکھ لیا۔ حتیٰ کہ ان کے متعلق آتا ہے جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام مدینہ میں تشریف لائے ہجرت کے موقع پر تو عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالی عنہ بلند مقام پر چڑھ گئے اور دور سے دیکھنے لگے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر جب پہلی نظر پڑی تو حضور کو دیکھتے ہی آپ اسلام لے آئے اور بول کر کہا جس کا چہرہ اتنا حسین و جمیل ہے وہ جھوٹا نہیں ہو سکتا۔ تو جو نشانیاں دیکھی ہوئی تھیں پڑھی ہوئی تھیں تورات کے اندر وہ نشانیاں حضور میں دیکھیں تو دیکھ کر وہ ایمان لے آئے۔ تو وہ چاہتے تھے میرے بھتیجے جو ہیں وہ بھی تورات کے اندر تو جو کچھ ان نے پڑھا ہے اور اس کے مطابق وہ نشانیاں بھی اس نبی کے اندر پائی جاتی ہیں تو میرے بھتیجے کیوں اس سے محروم رہ جائیں۔ تو انہوں نے اپنے بھتیجوں کو اسلام کی دعوت دی۔ تو ایک بھتیجا جس کا نام سلمہ تھا وہ ایمان لے آیا اور جس کا نام مہاجر تھا وہ منکر ہوا، اس نے انکار کر دیا۔ تو اللہ نے فرمایا جو ملت ابراہیمی دین ابراہیمی سے منہ موڑے وہ کون ہے؟ فرمایا من صفیہ نفسہ، جس کا نفس جس کا دل جو صفی ہے۔ وکل صفیہ جاہل، ہر جو بے وقوف ہوتا ہے ہر صفی جو ہوتا ہے وہ جاہل ہوتا ہے۔ امام بغوی اسی کے متعلق اسی آیت کی تفسیر میں فرماتے ہیں کل صفیہ جاہل، جو صفی ہوتا ہے جو بے وقوف ہوتا ہے وہ جاہل ہوتا ہے، اور مشرکین سے بڑا کوئی جاہل نہیں۔ کیوں؟ کہ مشرکین وہ غیر اللہ کی عبادت کرتے ہیں، حالانکہ ان اللہ خالقہا، اللہ نے ان کو پیدا کیا ہے اور وہ غیر اللہ کی عبادت کرتے ہیں۔ اور حالانکہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کا فرمان ہے من عرف نفسہ فقد عرف ربہ، جس نے اپنے آپ کو پہچان لیا اس نے اپنے رب کو پہچان لیا۔ اب جو اس پر غور نہیں کرتا کہ جس نے ان کے نفس کو پیدا کیا ہے بجائے اس کی عبادت کرنے کے وہ بتوں کی عبادت کرتے ہیں۔ تو حضرت محی الدین ابن عربی رحمۃ اللہ علیہ نے یہ حدیث پاک نقل کی ہے من عرف نفسہ فقد عرف ربا، جس نے اپنے آپ کو پہچان لیا اس نے اپنے رب کو پہچان لیا۔ اور اسی طرح حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے مروی ہے سئل النبی صلی اللہ علیہ وسلم من اعرف الناس بربہم، اللہ کی ذات کی سب سے زیادہ لوگوں میں معرفت رکھنے والا کون ہے؟ تو نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا قال اعرفہم بنفسہ، جو بندہ اپنے آپ کی زیادہ معرفت رکھنے والا ہے وہ اللہ کو زیادہ جاننے والا ہے۔ جس کو اپنی ذات کی معرفت ہے، جو اپنی ذات کے اندر غور و فکر کرتا ہے، جس نے اپنی جان کی اپنی ذات کی پہچان کر لی وہ بندہ رب تک بھی پہنچے گا۔ اور ایک اور قول حضرت محی الدین ابن عربی رحمۃ اللہ علیہ وہ فرماتے ہیں من لم یعرف لم یعبد، جس نے اللہ کو پہچانا ہی نہیں اس نے عبادت ہی نہیں کی، اس نے حقیقی عبادت ہی نہیں کی جس نے رب کو پہچانا ہی نہیں۔ اور اسی آیت کی تفسیر میں معالم التنزیل کے اندر امام بغوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں ان اللہ اوحا الی داود، اللہ تعالیٰ نے حضرت داود علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف وحی کی، فرمایا اے میرے نبی اعرف نفسک واعرفنی، اے داود اپنے آپ کو بھی پہچان اور مجھے بھی پہچان۔ حضرت داود علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ کی بارگاہ میں عرض کی یا ربی کیف اعرف نفسی وکیف اعرفک، اے اللہ میں اپنے آپ کو کیسے پہچانوں اور تجھے کیسے پہچانوں، اپنے آپ کو پہچاننے کا طریقہ کیا ہے اور تجھے پہچاننے کا طریقہ کیا ہے۔ فأوحى اللہ إلي، تو اللہ تعالیٰ نے حضرت داود علیہ الصلاۃ والسلام کی وحی کی، آپ نے اللہ تعالیٰ نے حضرت داود علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا اعرف نفسک بالضعف والعجز والفناء، اے داود اپنے آپ کو پہچانو کمزوری کے ساتھ، عاجزی انکساری کی وجہ سے، والفنا اور فنا کے ساتھ۔
یعنی بندہ جو ہے وہ کمزور ہے، بندہ جو ہے وہ عاجز ہے، بندہ جو ہے یہ فانی چیز ہے۔ وَأَعْرِفْنِي، اور مجھے کیسے پہچان؟ بِالْقُوَّتِ وَالْقُدْرَتِ وَالْبَقَا، مجھے پہچان تو قدرت کی وجہ سے، مجھے پہچان تو قوت کی وجہ سے، مجھے پہچان تو بقا کی وجہ سے۔ یعنی انسان کی معرفت کیا ہے کہ انسان کمزور ہے، انسان کمزور ہے، اور حقیقت میں بھی یہ دیگر جانوروں پرندوں کے بھی بچے ہوتے ہیں، لیکن سب سے کمزور ترین بچہ جو ہے وہ انسان کا جب پیدا ہوتا ہے۔ یہ انڈے سے چوزہ نکلتا ہے، نکلتے ہی وہ اپنا دانہ تلاش کرنا شروع کر دیتا ہے۔ انسان کا بچہ کتنا کمزور ہے، سال کے بعد جا کر وہ چلنے کی کوشش کرتا ہے، چلنے کی کوشش کرتا ہے، پھر بھی وہ خود جو ہے وہ کچھ چیز لے کر کھا پی نہیں سکتا جب تک والدین اس کے ہاتھ میں نہ پکڑائیں، اس کو کھلائیں نہ۔ تو اتنا کمزور انسان، اللہ تعالیٰ نے فرمایا اے داؤد اپنے آپ کو پہچاننا، تو اپنے آپ کی پہچان کیسے ہے؟ بالضعف، ضعف کی وجہ سے، کمزوری کی وجہ سے، انسان کمزور ہے۔ والعجز، انسان عاجز ہے، انسان عاجز ہے۔ ہمارے پاس یہ بھی ہم بول رہے ہیں، آپ سن رہے ہیں، تو اس بولنے کے اندر اللہ نے قوت دی ہے، آپ کی سماعت کے لیے اللہ نے قوت سماعت دی ہے۔ اللہ کی طرف سے یہ قوت نہ ہو بولنے کی یا سننے کی تو ہم عاجز ہیں، ہر معاملہ کے اندر ہم عاجز ہیں اور رب تعالیٰ کی بارگاہ کے محتاج ہیں۔ اور فرمایا والفنا، اپنے آپ کو بندہ پہچانے تو فنا کے ذریعے، کہ جو کچھ بھی ہو آخر کار فانی، کیونکہ کائنات جتنی بھی ہے، اور یہ دنیا کی تعریف ہی علماء نے یہ کی ہے، دنیا کی تعریف یہ ہے ما سوى اللہ هو العالم، اللہ کے سوا سب کچھ عالم ہے، اللہ دنیا نہیں ہے، اللہ کے سوا سب کچھ کائنات ہے، اللہ کائنات نہیں، اللہ دنیا نہیں ہے، اللہ عالم نہیں۔ کیوں؟ عالم جو ہے یہ دنیا جو ہے یہ حادث ہے، حادث کہتے ہیں جس کی ابتدا بھی ہو جس کی انتہا بھی ہو، پہلے نہیں تھی بعد میں اس کا وجود ہوا پھر اس کا وجود ختم ہو جائے، حادث وہ ہے جس کا وجود، جس کے اندر عدم بھی پایا جائے وجود بھی پایا جائے۔ اور اللہ کی ذات قدیم ہے، اور قدیم وہ ذات ہوتی ہے جس کے اندر عدم کا شائبہ تک نہیں ہو سکتا، اس کا وجود ہی وجود ہے، واجب الوجود، جس کے اندر عدم نہیں، وہ قدیم ذات صرف اللہ تعالیٰ کی ہے۔ اللہ تعالیٰ کی ذات بھی قدیم ہے، اللہ تعالیٰ کی تمام صفات بھی قدیم ہے، وہ خود بھی قدیم، قدیم سے مراد پرانا، یہاں لغوی معنی مراد نہیں، قدیم سے مراد جو ہے جو حادث نہ ہو، یعنی جس کی نہ ابتدا ہو نہ جس کی انتہا ہو، وہ قدیم ہے، اور جس کی ابتدا بھی ہو جس کی انتہا بھی ہو وہ حادث ہے، اللہ کے سوا سب کچھ حادث ہے۔ تو جب ساری کائنات حادث ہے، ساری کائنات کو فنا ہے، کل من علیہا فان، اللہ تعالیٰ نے اعلان کر دیا کھلے لفظوں میں، کل من علیہا فان، ہر شے کو فنا ہے، ہر شے فانی ہے، کل من علیہا فان وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ ذُو الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ، صرف وہ عزت و اکرام والی ذات جو ہے اسی کو بقا ہے۔ تو حضرت داؤد علیہ السلام کو اللہ رب العزت نے فرمایا اپنے آپ کو پہچاننا ہے تو ضعف عجز کی وجہ سے، فنا کی وجہ سے، اور مجھے پہچاننا ہے تو میری پہچان کا طریقہ یہ ہے بِالْقُوَّتِ وَالْقُدْرَتِ وَالْبَقَا، کہ ساری قدرتیں حقیقت میں اللہ تعالیٰ کے پاس ہیں، ساری قوتیں حقیقی اور اصلی قوتیں جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ کے پاس ہیں، اور ساری کائنات جو ہے یہ وہ فانی ہے، اللہ تعالیٰ کی واحد ذات ہے جو باقی ہے، اللہ کی ذات کو بقا ہے۔ تو اس لیے فرمایا کہ جو اپنے آپ کو پہچانتا ہے وہ اللہ تعالیٰ کو بھی پھر پہچان سکتا ہے۔ اسی حوالے سے اللہ رب العزت نے ایک اور مقام پر فرمایا وفی انفسکم افلا تبصرون، تم اپنے اندر غور و فکر کیوں نہیں کرتے؟ وفی انفسکم افلا تبصرون، تم اپنے اندر غور و فکر کرو۔ انسان اگر اپنے اندر غور کرے، اپنی معرفت جس بندے کو حاصل ہو جائے کہ میں انسان ہوں کیا، کہ وہ سر سے پاؤں تک اپنے جسم کے ظاہری اعضاء کو بھی دیکھے، جسم کے اندرونی باطنی اعضاء کو بھی دیکھے،
ایک ایک عضو یہ اللہ رب العزت کی ایسی نعمت ہے ہمارے پاس جس کے بارے میں اگر غور و فکر کیا جائے تو ہیبت گل ہو جاتی ہے۔ ایک دماغ ہے، جو دماغ اس کے متعلق جو سائنس نے تحقیق کی ہے، اس کے اندر جو باریک شریانے ہیں، پھر پورے وجود کے اندر جو باریک نسیں شریانے ہیں، خون کی پورے جسم کے اندر خون رواں ہے، اور اس خون کو رواں رکھنے کے لیے اللہ نے ہمارا دل رکھا ہے۔ دل کو قلب اس لیے کہتے ہیں، تبدیل کرنے والا، قلب تبدیلی سے ہے۔ تو یہ ساری چیزیں انسان کے وجود کے اندر، اپنے صرف وجود میں انسان غور کرے کہ میرے ہاتھ ہیں تو یہ ہاتھ کیوں ہیں، میری آنکھیں تو آنکھیں کیوں ہیں، کان ہے تو کان کیوں ہیں، پاؤں ہیں تو کیوں پاؤں ہیں، کن مقاصد کے لیے ہمارے ظاہری اعضاء ہیں، کن مقاصد کے لیے ہمارے باطنی اندرونی اعضاء ہیں، اور یہ جو اللہ نے ہمیں اعضاء عطا کیے ہیں یہ کس سمت اشارہ کرتے ہیں۔ ایک ایک عضو جو ہے وہ اللہ کی ذات کی معرفت کی طرف ہمیں راستہ بتاتا ہے۔ فرمایا وفی انفسکم افلا تبصرون، تم اپنی ذات کے اندر غور و فکر کیوں نہیں کرتے۔ تو یہاں پر بھی اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ جو ملت ابراہیمی سے منہ موڑے، فرمایا وہ بے وقوف ہے، اس کا نفس جاہل ہے، کہ جو جاہل نفس والا احمق دل والا ہو وہی ملت ابراہیمی سے منہ موڑے گا۔ وَلَقَدْ اصطفیناہُ فِي الدُّنْيَا، البتہ تحقیق ہم نے تو ابراہیم علیہ السلام کو دنیا کے اندر منتخب کر لیا، ان کو نبوت بھی عطا کی، ان کو حکمت بھی عطا کی، اور اس سے بڑھ کر ان کو اللہ تعالیٰ نے اپنا خلیل بنایا، اللہ نے خلیل بنایا حضرت ابراہیم علیہ السلام والسلام کو۔ وَإِنَّهُ فِي الْآخِرَةِ لَمِنَ الصَّالِحِينَ، فرمایا آخرت کے اندر بھی وہ ہمارے مقربین میں سے ہوگا، ہمارے صلحاء میں سے ہوگا، جو ہمارے قریبی ہوں گے ان میں ابراہیم علیہ السلام ہوں گے، جن کے یہ مقام ہے، جن کو دنیا کے اندر اللہ نے چن لیا ہے۔ تو چنا اس لیے ہے کہ ان کی شریعت، ان کی ملت، ان کے دین کی اتباع کی جائے۔ جیسے پیچھے بھی ہمارا ایک موضوع گزرا ہے شاعر ملت ابراہیمی کے حوالے سے، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کا اللہ نے انتخاب کیا دنیا کے اندر، آپ کو شریعت ملت حنیفی عطا فرمائی، آگے اس کا بھی ذکر آ رہا ہے۔ تو وہ ابراہیم علیہ السلام والسلام کا انتخاب اسی بنا پر تھا کہ آپ کو پیشوا بنایا گیا، وہ پیشوا قیامت تک کے لیے ہیں کہ آپ کے بعد اب قیامت تک جو بھی شریعت آئی، یا اب جو شریعت آئی ہوئی ہے یہ قیامت تک شریعت ہے، اس کے اندر بھی ملت ابراہیمی جاری ہے۔ تو فرمایا جو ایسے پیشوا کے دین کو چھوڑے تو پھر سوائے جہالت کے اور کوئی ایسی چیز نہیں جو اس کو اس دین سے موڑ رہی ہے۔ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے نفس کی معرفت عطا فرمائے، اپنی ذات کے اندر غور و فکر کر کے معرفت حاصل کر کے اللہ اپنی معرفت کے بھی کچھ فیضان کے چیٹے ہمیں عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔